کاروبار تعلیم کا کاروبار بند کرو بند کرو اس میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آئی تھنک ایجوکیشن جو ہے وہ اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے جب ہمارے ملک میں اتنے عرصے سے اسٹیٹ نے اس پہ کام نہیں کیا اس ویکیوم کا فائدہ اٹھا کے پرائیویٹ آرگنائزیشنز نے اپنے کاروبار جمکانا شروع کر دیے اور وہ کاروبار صرف کاروبار کے لیے کیے جا رہے ہیں اور ناٹ فار اینی ایجوکیشنل پرپزز نہ انفراسٹرکچر ٹھیک ہے گھروں میں اسکول کھلے ہوئے نہ بیسک فیسلٹیز بچوں کو دی جا رہی ہیں اور اتنی ہائیلی رینک جو ہے وہ فیسز آپ چارج کر رہے ہیں اوپر سے ٹیچرس کو بالکل منیمل پے کر رہے ہیں اینڈ ٹیچرز آر اوور ورکڈ اینڈ اوور برڈن جس قسم کا کام ٹیچر سے لیے کے جا رہا ہے وہ اس میں کہیں بھی وہ ایجوکیشن میں کنٹریبیوٹ نہیں کر رہی ہیں بچوں پہ ان کا ایمفیسس ہی نہیں ہے ان کا ایمفیسس اپنی شوشا پہ ہے اور ایک آؤٹ لک بنانے پہ ہے جو کہ ایجوکیشن کے بالکل اگینسٹ ہے آپ کوئی بھی بیسک ایجوکیشن پرنسپلس پہ کام نہیں کر رہے اور پرائیویٹ آرگنائزیشن صرف اور صرف اپنا کاروبار چمکا رہی ہیں اور بچوں کو اور پیرنٹس کو بری طرح ایکسپلوائٹ کیا جا رہا ہے سو رسپانسبلٹی ہماری سوشل رسپانسبلٹی ہے ٹو اسپیک اگینسٹ دس تھنگ وچ از ہیپننگ بٹ اسٹیٹ کی بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ آئے اور اس ویکیوم کو فل کرے ہم خود فیڈرل اسکولوں سے گورنمنٹ اسکولوں سے پڑھ کے آئے ہوئے آج ڈاکٹرز ہیں انجینئرز ہیں پائلٹس ہیں ہم کہاں سے کہاں پہنچ گئے ہوئے ہیں کیا ہم پرائیویٹ اسکولس کے بغیر نہیں کہیں پہنچے لیکن پرائیویٹ اسکولس اب صرف ایک اسٹیٹس سمبل بن کے رہ گئے اور وہ اس چیز کو ایکسپلوائٹ کر رہے ہیں وداؤٹ پرووائڈنگ اینی بیسک فیسلٹیز وداؤٹ ایون گیونگ گڈ سیلریز ٹو دا ٹیچرز اینڈ ٹیچرز آر اوور برڈنڈ اینڈ ناٹ پیئنگ اینی اٹینشن ٹو دا چلڈرن تھینک یو اسی لیے جمع ہے کیونکہ یہ بالکل بھی سپریم کورٹ کے آرڈرز کو نہیں مانتے اور یہ اپنی من مانی میرے بچے پچھلے 10 سال سے اس سسٹم کے ساتھ ہیں لیکن یہ جب ان کا دل چاہتا ہے جتنے پرسنٹ ان کا دل چاہتا ہے یہ فیسز انکریز کر دیتے ہیں اور سپریم کورٹ کے بھی آرڈر کو یہ بالکل ردی کی ٹوکری میں پھینک دیتے ہیں اس کو بالکل فالو نہیں کرتے تو اس وجہ سے ہم یہاں پہ آج اکٹھے ہیں ان کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اب ان کے ظلم ہم نہیں ایکسیپٹ کر سکتے اب ان کو ماننا پڑے گا جو سپریم کورٹ کے آرڈرز ہیں تھینک یو The fees should be low because the poor child can't learn anything and when they will be weak when people will ask questions from them what will they say that's why the fees should be low and that's a mafia جی بات یہ ہے کہ یہ صرف مسئلہ اسکول کی فیس کا نہیں ہے کس فیس زیادہ ہے یا کوئی ایسی بات ہے یہ اوور آل پورے ایک سسٹم کی بات ہے سسٹم جو ہے وہ اس کو کنٹرول کرنا یا اس کو دیکھنا جو ہے وہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے تو میری تو صرف اس وقت ایک ڈیمانڈ ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ اپنی رسپانسبلٹی کو کم از کم تھوڑا سا سمجھے تو صحیح نا یہ معاملہ یہ نہیں ہے کہ کیونکہ یہ پرائیویٹلی اون بزنس ہے اس لیے وہ جو مرضی چاہیں کریں یہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اس کو کسی طریقے سے ریگولیٹ کرے اور پھر جو دوسری بات ہے جو بڑی امپورٹنٹ ہے کہ اس وقت جو فیسیں ہیں وہ یونیورسٹی سے زیادہ جا رہی ہیں مطلب ہم بچوں کو کہاں پہ پڑھا رہے ہیں کیا پڑھا رہے ہیں وہ کیا یونیورسٹی لیول کی ایجوکیشن ہے اور جو ان کے لیے جو ٹیچرز اویلیبل ہوئی ہیں کیا وہ یونیورسٹی لیول کی ٹیچر ہیں کیا ان کی ایجوکیشن اس کے ساتھ اس فیس کے ساتھ اس کو جسٹیفائی کرتی ہے یا نہیں کرتی ہے تو بہرحال اوور آل یہ پوری رسپانسبلٹی گورنمنٹ کی ہے اور گورنمنٹ کو اپنی رسپانسبلٹی کو نبھانا ہوگا کسی طریقے سے اس چیز کو سیٹل کرنا ہوگا اور اب یہ سلسلہ کافی لمبے عرصے سے چل چکا ہے اب اس کو کہیں نہ کہیں اس کا اینڈ پوائنٹ آنا چاہیے یہ بہت زیادہ لمبا ہو چکا ہے تھینک یو